مانچسٹر برطانیہ کے معروف صنعتکار و سماجی شخصیت فوری انڈسٹری کے مالک افضل شریف نے نیوز پال امپیکس انڈسٹری سیالکوٹ کا دورہ کیا. نیوز پال امپیکس انڈسٹری کے ڈائریکٹر عامر اسپال، برطانیہ کی معروف کاروباری شخصیت خالد چودھری نے فوری انڈسٹری کے مالک افضل شریف کا خوش استقبال کیا. نیوز پال امپیکس انڈسٹری کے تمام یونٹس کا دورہ کیا اور بریفنگ بھی دی گئی. مانچسٹر سے آئے ہوئے معروف صنعتکار افضل شریف نے نیوز پال امپیکس انڈسٹری کے معیاری مینوفیکچرنگ اور جدید مشینری سے تیار کردہ مارشل آرٹس اور سپورٹس گڈز اشیا کو دنیا کی بہترین کوالٹی و معیاری اعتبار سے نمبر ون قرار دے دیا. انہوں نے مزید کہا کہ سیالکوٹ اسپورٹس پروڈکٹس میں دنیا بھر میں اپنی پہچان رکھتا ہے. میں عن قریب ہی برطانیہ کی مارکیٹس میں سیالکوٹ سے اسپورٹس پروڈکٹس کو بڑے پیمانے پر امپورٹ کر کے ہول سیل کروں گا، جس سے میرے ملک و عوام کو فائدہ پہنچے گا اور پاکستان کی معیشت مزید مستحکم ہوگی. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے انڈر گراؤنڈ نیوز.